تیری سکینہ پیاسی ہے، اور تیری بہنیں پیاسی ہے، اور تیرا اصغر پیاسا ہے۔ غم حسین میں رونے سے بقا ملتی ہے، غم حسین میں رونے سے بقا ملتی ہے، در پہ عباس کے جانے سے وفا ملتی ہے۔ چلا آئے جو بھی شرمندہ حر کی طرح، ایسے انسانوں کو زہرا کی دعا ملتی ہے۔ مومنین کرام، اعلان سماعت فرمائیں، 15 مئی بروز اتوار بمقام مہروال مجلس اعضاء بپا ہوگی، جس میں سید ریاض حسین رضوی، علامہ حافظ صدق حسین صاحب، علامہ علی ناصر الحسینی، ذاکر آصف رضا، علامہ عابد علی عابد، 15 مئی بروز اتوار بمقام مہروالا وہاں پہنچ کر مجلس اعضاء میں شرکت فرمائیں۔ میروال 15 مئی بروز اتوار حبیب رضا حیدری، شوکت رضا شوکت، ذاکر اہل بیت آصف گوندل، ذاکر اہل بیت محسن عباس رکن، علامہ علی ناصر الحسینی آفتل ہڈا، ابھی تھوڑی دیر کے بعد باری باری یہاں آ کر ذکر فضائل و مصائب محمد و آل محمد بیان فرمائیں گے۔ علی کو خالق اکبر کی عین کہتے ہیں، علی کو خالق اکبر کی عین کہتے ہیں، حسین کو رسالت کے قلب کا چین کہتے ہیں۔ خدا کا دین بچا کے جس نے خدا پہ احسان کر دیا، زبان عشق میں اسے حسین کہتے ہیں۔ اب میں ملتمس ہوں ذاکر اہل بیت صفدر عباس بٹی صاحب دیکھو آ کر ذکر فضائل و مصائب محمد و آل محمد بیان فرمائے۔ ذاکر اہل بیت صفدر عباس بٹی بابا بلند تر صلوات، اللهم اغفر لوليك الحجة ابن الحسن عليه السلام صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة من ساعة الليل والنهار، وليا وحافظا قائدا وناصرا ودليلا إن أهدى تسكنه أرزك طولا وتمتعه فيها طويلا یا کاشف الکرب عن وجه الحسین علیہ الصلاۃ والسلام، اکشف کربی بحق حقیق الحسین علیہ الصلاۃ والسلام۔ یا باب الحوائج علیہ الصلاۃ والسلام، ادرکنی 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 فی سبیل اللہ۔ رب صلی علی محمد و آل محمد، اجل فرجا قائم نال۔ زبان معطر کرو نال درود پاک۔ بندے ڈھیر ہو، سلوات سارے پڑھو۔ عبادت دی قبولیت دے واسطے بلند سلوات۔ چلو جتنا ذہن اچ مقام حسین بلند ہے، کوشش کر کے اتنی بلند صلوات پڑھو۔ نعرہ تکبیر، سارے تلاوت فرماؤ، اللہ علی بادشاہ بھی خالق و مالک ہے۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، مل کے نعرہ حیدری،
ਜਾਂਦਾ ਜਾਂਦਾ ਅਲੀ ਇਮਾਮ ਜੁਰਅਤ ਦੇ ਨਾਲ ਹੱਥ ਬੁਲੰਦ ਕਰਕੇ ਅਲੀ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਦੀ ਵਲਾਇਤ ਦੀ ਗਵਾਹੀ ਦਿਓ ਹੈ ਦਰੀ ਹੁਸੈਨੀਅਤ ਹੁਸੈਨੀਅਤ ਯਜ਼ੀਦੀਅਤ ਯਜ਼ੀਦੀਅਤ ਆਲ ਮੁਹੰਮਦ ਦੇ ਦੁਸ਼ਮਣਾਂ ਤੇ ਲਾਨਤ ਮੁਹੰਮਦ ਦੀ ਸੱਚੀ ਧੀ ਦੇ ਕਾਤਲਾਂ ਤੇ ਲਾਨਤ ਹੁਸੈਨ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਦੇ ਕਾਤਲਾਂ ਤੇ ਲਾਨਤ ਜਿਵੇਂ ਦਰਬਾਰ ਸੋਹਣੇ ਦਰਬਾਰ ਦੇ ਵਾਰ ਸੋਹਣੇ ਸੋਹਣਿਆਂ ਦੀ ਜ਼ਾਤ ਤੇ ਬੁਲੰਦ ਆਵਾਜ਼ ਨਾਲ ਸੋਹਣੀ ਸਲਵਾਤ ਪੜ੍ਹੋ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਮੈਂ ਦੁਆ ਕਰਦਾ ਅੱਲਾਹ ਹੁਸੈਨ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਤੁਹਾਡੇ ਇਸ ਮੁਕੱਦਸ ਜਗ੍ਹਾ 'ਤੇ ਤੁਰ ਆਇਆ ਬਾਨੀ ਮਜਲਿਸ ਦਾ ਪੁਰਖਲੂਸ ਫਰਸ਼ੇ ਅਜ਼ਾ ਵਿਛਾਇਆ ਸਾਲ ਦੀ ਮਿਹਨਤ ਉਲਮਾ ਉਜ਼ਾਕਰੀਨ ਦਾ ਪੜ੍ਹਿਆ ਮੈਂ ਹਕੀਰ ਦੀ ਨੌਕਰੀ ਬਾਰਵਾਂ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਆਪਣੇ ਦਰਬਾਰ 'ਚ ਮਨਜ਼ੂਰ ਅਤੇ ਮਕਬੂਲ ਮਾਲਕ ਬਾਨੀਆਂ ਦੇ ਰਿਜ਼ਕ ਮਾਲ ਜਾਨ 'ਚ ਇਜ਼ਾਫਾ ਫਰਮਾ ਸਾਹਮਣੇ ਤਸ਼ਰੀਫ ਫਰਮਾਓ ਪੜ੍ਹੇ ਲਿਖੇ ਲੋਕ ਬਹੁਤ ਬੜੀ ਦੁਆ ਮੰਗਣ ਲੱਗਾ ਇਸ ਇਲਾਕੇ ਵਾਲਿਓ ਇਸ ਨਗਰੀ ਵਾਲਿਓ ਹੁਸੈਨ ਦੇ ਪਾਕ ਅੰਮਾ ਮੇਰਾ ਮਾਲਕ ਉਸ ਵੇਲੇ ਤਾਈਂ ਕਿਸੇ ਅਜ਼ਾਦਾਰ ਕਿਸੇ ਮੋਮਨ ਨੂੰ ਮੌਤ ਨਾ ਆਵੇ ਜਿਹੜੇ ਵੇਲੇ ਤਾਈਂ 5, 12, 14 ਦਾ ਜ਼ਵਾਰ ਨਾ ਹੋ ਜਾਏ ਸਾਡੇ ਪਰਦੇ ਵਾਲੇ ਵਾਰਿਸ ਦਾ ਜਲਦ ਜ਼ਹੂਰ ਫਰਮਾ ਨਾਮੇ ਹੁਸੈਨ ਕੀ ਜਿਸ ਕੋ ਪਹਿਚਾਨ ਨਹੀਂ ਹੈ ਬਾਈ ਜਨ ਤੁਹਾਡੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਹੋਵੇ ਹੁਕਮ ਦੀ ਤਾਮੀਲ ਕੇ ਰਹਿੰਦੇ ਹੋਏ ਹਾਂ ਹਾਜ਼ਰ ਹੋਏ ਹਾਂ ਜੀ ਜ਼ਾਕਰ ਬਣ ਕੇ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਆਇਆ ਜੀ ਆਪਣੇ ਬਜ਼ੁਰਗਾਂ ਬਾਣੀਆਂ ਨੂੰ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਸਬਕ ਸੁਣਾਵਣ ਲੱਗਾ ਔਰ ਮਜਲਿਸ ਹੁਸੈਨ 'ਚ ਇਸ ਇਲਾਕੇ ਵਾਲਿਓ ਬੰਦੇ ਨਹੀਂ ਚਾਚਾ ਜੀ ਬੋਲਦੇ ਅਕੀਦੇ ਬੋਲਦੇ ਨੇ ਮਜਲਿਸਾਂ 'ਚ ਜਿਸ ਬੰਦੇ ਦਾ ਜਿਤਨਾ ਅਕੀਦਾ ਬੁਲੰਦ ਹੈ ਔਰ ਜਿਹੜੇ ਹੱਥ ਮਜਲਿਸ ਹੁਸੈਨ 'ਚ ਬੁਲੰਦ ਹੁੰਦੇ ਨਾ ਮਿੰਬਰ ਦੀ ਅਜ਼ਮਤ ਦੀ ਕਸਮ ਹੈ ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਪਾਕ ਅੰਮਾ ਉਹਨਾਂ ਹੱਥਾਂ ਨੂੰ ਖੈਰਾਤ ਤੋਂ ਖਾਲੀ ਕਦੀ ਵਾਪਸ ਮੋੜੇ ਨੇ ਖੈਰਾਤ ਭਾਈਜਨ ਤੋਂ ਸਾਹਬ ਲੱਭਣੀ ਮੈਂ ਅੱਜ ਦੀ ਨਮਾਜ਼ ਦੀ ਪਦਾ ਇਮਾਮ ਹੁਸੈਨ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਦੇ ਪਾਕ ਤੈਯਬ ਤਾਹਰ ਨਾਮ ਤੋਂ ਕਰਨ ਲੱਗਾ ਔਰ ਬੜੀਆਂ ਖੂਬਸੂਰਤ 4 ਸਤਰਾਂ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਅੰਦਰ ਹੁਸੈਨ ਵਸਦਾ ਹੈ ਗੱਲ ਉਸ ਬੰਦੇ ਨਾਲ ਮੈਂ ਪੈਦਾ ਨਾਮੇ ਹੁਸੈਨ ਕੀ ਜਿਸ ਕੋ ਪਹਿਚਾਨ ਨਹੀਂ ਹੈ ਇਸ ਇਲਾਕੇ ਵਾਲਿਓ ਕਦੀ ਮਾਨਾ ਦਾ ਆਧਾਰ ਮੇਰੇ ਸਾਹਮਣੇ ਤਸ਼ਰੀਫ ਫਰਮਾਓ ਤੋਹਫ਼ਾ ਦੂਸਰੇ ਸਤਰ ਕਿਆ ਹੈ ਨਾਮੇ ਹੁਸੈਨ ਕੀ ਜਿਸ ਕੋ ਬਾਬਾ ਜੀ ਪਹਿਚਾਨ ਨਹੀਂ ਹੈ ਕਿਆ ਹੈ ਸੱਚ ਪੁੱਛੋ ਤੋ ਵੋ ਮੁਸਲਮਾਨ ਨਹੀਂ ਹੈ ਸੱਚ ਚਾਹਣਾ ਬਾਈ ਤੁਹਾਡੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਹੋਵੇ ਇਹ ਹੱਥ ਅੱਲਾ ਦੇ ਜਹਾਨ 'ਚ ਕਿਸੇ ਕੁੱਤੇ ਦੇ ਮੁਹਤਾਜ ਨਾ ਹੋਣ ਜ਼ੀਰਕ ਬੰਦੇ ਬੈਠੋ ਬਾਈ ਤੋਹਫ਼ਾ ਵਸੂਲ ਕਰਨਾ ਹੈ ਜ਼ਿੰਦਗੀਆਂ ਨਾਰਾਜ਼ ਹੋਵੇ ਨਾਮੇ ਹੁਸੈਨ ਕੀ ਜਿਸ ਕੋ ਜਿਹੜੇ ਬੰਦੇ ਅਦਬ ਦੇ ਖਰੀਦਾਰ ਹੋ ਜਿਹਨਾਂ ਬੰਦਿਆਂ ਨੂੰ ਬਾਈ ਜਾਨ ਲਫ਼ਜ਼ਾਂ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਹੈ ਮੈਂ ਅਦਬ ਦੀ ਜ਼ਾਕਰੀ ਕਰਨੀ ਮੈਨੂੰ ਬਜ਼ੁਰਗਾਂ ਜਿਵੇਂ ਦੱਸਿਆ ਜੀ ਔਰ ਹੱਕ ਵੀ ਇਹ ਬਣਦਾ ਕਿਉਂਕਿ ਇਹ ਮਾਲਕਾਂ ਦਾ ਪਾਕ ਮੈਂਬਰ ਹੈ ਤੋ ਅਦਬ ਦੇ ਰਹਿ ਵਿੱਚ ਰਹਿ ਕੇ ਬੰਦਾ ਸੋਹਣਾ ਸਬਕ ਸੁਣਾਵੇ ਤੁਹਾਡਾ ਵੀ ਦਿਲ ਹੈ ਤੇ ਮੈਂ 4 ਸਤਰਾਂ ਮੁਕੰਮਲ ਕਰਾਂ ਜੀ ਨਾਮੇ ਹੁਸੈਨ ਕੀ ਜਿਸ ਕੋ ਬਾਈ ਜਾਨ ਪਹਿਚਾਨ ਨਹੀਂ ਹੈ ਕਿਆ ਹੈ ਸੱਚ ਪੁੱਛੋ ਤੋ ਵੋ ਮੁਸਲਮਾਨ ਨਹੀਂ ਹੈ ਅਰੇ ਮੁਝਸੇ ਪੁੱਛਤੇ ਹੋ ਸ਼ਾਨ ਹੁਸੈਨ ਕੀ ਲੋਗੋ ਕਿਆ ਤੁਹਾਰੇ ਘਰ ਮੇ ਕੁਰਾਨ ਨਹੀਂ ਹੈ ਹੱਥ ਬੁਲੰਦ ਕਰਕੇ ਨਾਰਾ ਹੈ ਹੈਦਰੀ ਕਿਆ ਕਹਿਨੇ ਮੈਂ ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾਹ ਕਰਾਂ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਭਾਈ ਜਾਨ ਕਦਰਦਾਨ ਲੋਕ ਬੈਠੇ ਹੋ ਭਾਈ ਮੁਹੰਮਦ ਦੀ ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਨਸਲਾਂ ਆਬਾਦ ਫਰਮਾਵੇ ਕਿਆ ਕਹਿਨੇ ਜੀ ਇਹ 5 ਚ ਹੁਸੈਨ ਇੱਕੇ 12 ਚ ਹੁਸੈਨ ਇੱਕੇ 14 ਚ ਹੁਸੈਨ ਇੱਕੇ ਮੈਨੂੰ ਮਿੰਬਰ ਦੀ ਅਜ਼ਮਤ ਦੀ ਕਸਮ ਹੈ ਤੁਸੀਂ ਬੋਲੋ ਤੇ ਭਾਵੇਂ ਨਾ ਬੋਲੋ ਅੱਲਾਹ ਦੀ ਪੂਰੀ ਕਾਇਨਾਤ 'ਚ ਹੁਸੈਨ ਇੱਕੇ ਨਬੀਆਂ ਦੀ ਮਿਹਨਤ ਬਚਾਉਣ ਵਾਲੇ ਨੂੰ ਹੁਸੈਨ ਆਖਦੇ ਨੇ ਤੌਹੀਦ ਦੀ ਪਹਿਚਾਨ ਕਰਾਵਣ ਵਾਲੇ ਨੂੰ ਹੁਸੈਨ ਆਖਦੇ ਨੇ ਬੰਦੇ ਸਮਝਦਾਰ ਬੈਠੇ ਹੋ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦਰਾਜ਼ ਹੋਵੇ ਕਰੀਮੇ ਕਰਬਲਾ ਦੀ ਅਜ਼ਮਤ ਦੀਆਂ ਮੇਰੇ ਦਿਲ ਬਣ ਗਏ ਤੁਸੀਂ ਸੁਣੀ ਇਸ ਅੰਦਾਜ਼ ਨਾਲੇ ਕਿ ਇਮਾਮ ਹੁਸੈਨ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਦੀ ਅਜ਼ਮਤ ਸੋਹਣੇ ਅੰਦਾਜ਼ ਨਾਲ ਚਾਚਾ ਤੁਸੀਂ ਸੁਣੀ ਮੈਂ 4-17 ਬਾਈ ਜਾਨ ਹੋਰ ਤੁਹਾਡੇ ਤੱਕ ਭੇਜਣ ਲੱਗਾ ਤੋਹਫ਼ਾ ਹੈ ਮੈਂ ਪੈਦਾ ਸੁਣ ਸੁਣ ਕੇ ਅਜ਼ਾਨੋਂ ਕੀ ਸਦਾ ਯਾਦ ਕਰੇਗਾ ਤੋਹਫ਼ਾ ਵਸੂਲ ਕਰਨਾ ਬਾਈ ਜਾਨ ਜ਼ਿੰਦਗੀਆਂ ਨਾਰਾਜ਼ ਹੋਵੇ ਲੁਤਫ ਆਉਣਾ ਹੈ 4-17 ਮਿੰਟ ਤੱਕ ਭੇਜਣ ਲੱਗਾ ਮੈਂ ਪੈਦਾ ਸੁਣ ਸੁਣ ਕੇ ਅਜ਼ਾਨੋਂ ਕੀ ਸਦਾ ਯਾਦ ਕਰੇਗਾ ਸ਼ਬੀਰ ਕੇ ਅਹਿਸਾਨ ਖੁਦਾ ਯਾਦ ਕਰੇਗਾ ਅਸਰ ਚਾਹੋ ਜਿਹਨਾਂ ਬੰਦੇ ਨਾਲ ਅਦਬ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਹੈ ਮੈਂ ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ ਕਰਾਂ ਬਾਈ ਜਾਨ ਮੈਂ ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ ਕਰਾਂ ਜੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀਆਂ ਨਾਰਾਜ਼ ਹੋਵੇ ਮੁਹੰਮਦ ਦੀ ਰਾਜ਼ੀ ਹੋਵੇ ਸੁਣ ਸੁਣ ਕੇ ਅਜ਼ਾਨ ਕੀ ਸਦਾ ਯਾਦ ਕਰੇਗਾ 34-17 ਬਾਈ ਇਨਸਾਫ਼ ਜਿਹੜੇ ਬੰਦੇ ਕਰਦੇ ਹੋ ਜਿਹੜੇ ਬੰਦੇ ਇਨਸਾਫ਼ ਪਰਸ ਉਹਨਾਂ ਬੰਦਿਆਂ ਵਾਸਤੇ ਸੁਣ ਸੁਣ ਕੇ ਅਜ਼ਾਨੋਂ ਕੀ ਸਦਾ ਯਾਦ ਕਰੇਗਾ ਸ਼ਬੀਰ ਕੇ ਅਹਿਸਾਨ ਖੁਦਾ ਯਾਦ ਕਰੇਗਾ ਪਿਆਦਾ ਸ਼ਬੀਰ ਨੇ ਕੁਛ ਐਸੇ ਬਚਾਇਆ ਹੈ ਖੁਦਾ ਕੋ
اللہ اگر اللہ ہے تو کیا یاد کرے گا؟ کیا کہنے کیا کہنے کیا کہنے، عقیدے بول پے بھائی. سبحان اللہ بھائی، زندگی اندر آج بن گئے. میری امید تو زیادہ میری حوصلہ افزائی کی تھی حضور نے، محمد دی تھوڑے تو راضی ہوئے. نماز پڑھتے ہیں کس واسطے؟ بولیا تھوڑا جا بھائی، جنت واسطے. قبلا روزہ بھی آ گیا جی تہاڑی کا، تھوڑی زندگی ہوگی جی. نماز کس واسطے؟ جنت واسطے. روزہ کس واسطے؟ جنت واسطے. حج عشر زکات جو کچھ بھی بھائی جن کرتے ہیں جنت واسطے. مگر من ممبر حسین دی قسم ہے، 14 دی کچہری مالک حاضر ہے انجے نا بابا جی. تو میں مالکاں دی موجودگی وچ 417 ایسی سناون لگا، اون دے سال تک کم از کم تواڈے ذہن وچ پرواز نہ کرن. مہاری توجہ ہے جی میرے پاس تواڈے بزرگاں باجیاں دی. زندگی ہوے آزادار دی نگاہ جنت دا مقام دسنا چاہدا. ہر ویلے جنت دی رٹ، ہر ویلے بھائی جان جنت دی رٹ. میں دسنا چاہتا جتنے آزادار ماتمی حلالی موالی 5 12 14 دے منن والے بیٹھے ہو، تہاڈی نگاہ چ ساڈی نگاہ چ جنت ہے کیا؟ میں کہتا جنت جسے کہتے ہیں وہ کربل کی گلی ہے. سر چاہے بھائی تیری زندگی ہوئے. میں جنت جسے کہتے ہیں بھائی جان وہ کربل کی گلی ہے، کی آغوش میں تقدیر پلی ہے. کیا کہنے کیا کہنے کیا کہنے، اس دشت کی آغوش میں تقدیر پلی ہے. پیادہ انسان کی شہرگ میں خدا ڈھونڈنے والوں، توحید کی شہرگ میں حسین ابن علی ہے. تہاڈی زندگی ہو، تہاڈی زندگی ہو. بسم اللہ کریے. سبحان اللہ، کیا کہنے. اے 27 رجب المرجب امام حسین بادشاہ دی تیاری نانے دے شہر چ انجی جی. تو سوال ہویا ہے، سوال کردے نا بندے، امام حسین بادشاہ نے نانے دا وسط آیا شہر کیوں چھڑے؟ توجہ ہے جی میرے پاس بزرگ بھائیوں. میں تاریخ حوالے نال 417 تہاڈے تک بھیجن لگا. کریم کربلا نے، اکبر دے پاک بابے نے، خدا وندے کربلا نے، جڑے بندفساں دے خریدار ہو تہاڈی زندگی ہوے جی. بھائی نے میں دسنا چاہدا پاک نانے دی نگری، پاک نانے دا روزہ، ماں سیدہ دا روزہ، حسن بیٹا دا روزہ. حسین بادشاہ نے اے نانے دا شہر چھڈیا کیوں؟ بھائی جان سب پہلے ہوں میں جواب دیوان لگا، لطف لونا ہے 417 بھیجن لگا. میں دسنا چاہتا کہ حسین بادشاہ محسن انسانیت، محسن کائنات، بلکہ ان کیوں نہ کھا محسن خدا. توجہ ہے کیوں چھڑے ہیں؟ ممبر دی قسم میں 4 نمازی بول پاؤں بھائی جان، میرے اتیامن کا مقصد پورا ہو گیا، تھوڑی اور میری نماز مکمل. میں پیدا حسین گھر سے چلا تھا خدا بچانے کو. لطف لمنا بھائی نارا والا تہاڈی زندگی ہوے، جس بندے نو سمجھ آئی حق بن دے دعا بھی تے داد بھی. حسین گھر سے چلا تھا خدا بچانے کو، بس اب حسین بچانا خدا کی باری ہے. اللہ واسطے جاگنے پچھلے ابھی، بس اب حسین بچانا خدا کی باری ہے. پیادہ گلی گلی میں اگر ہو رہا ہے ذکر حسین، کرم نہیں ہے یہ وحدت کی ذمہ داری ہے. جرات نال ہاتھ بلند کر کے حیدری. سبحان اللہ سبحان اللہ، سدا جیو جی تہاڈی زندگی دراز ہون، نسل آباد ہون، تہاڈے وہڑے آباد ہون. ممبر کوفہ مرشد علی بادشاہ کوفے دے ممبر تے رونق افروز ہوئی. دو ترے حکم بھی ان دی بانیان دی طرفوں بھی، مومنین دی طرفوں بھی. تو میرا دل ہے کہ میں اپنے ٹائم دے اندر رہ کے انہوں کا حکم دی تعمیل بھی ہو جائے تے عبادت بھی مکمل ہو جائے. اس علاقے والے ہو میں ممبر دی قسم ہے، اج علی خوش نہیں، اج ممبر خوش ہے، میرے تے میرا وارث بہ گیا. جڑے بندے ادب سن کے بول دے سبحان اللہ بھائی زندگی ہو گئی، تہاڈے ویڑے آباد ہو، میرے تے میرا وارث بہ گیا.
بندہ جلدی لگ کے آیا آگے تو یاد نہیں تھوڑی بڑی تعریف سنی تھوڑی بڑی شان سنی تورات چوں انجیل چوں زبور چوں قرآن چوں بولے بھائی جڑے بندے علم دوست بندے تشریف فرماؤ ادھر مولا میرا دل بن گیا ہے اج جمع غفیر ہے ڈھیر سارا مجمع ہے تساں اپنی شان اپنی پاک طیب طاہر اقدس زبان چوں ارشاد فرماؤ لطف فرمانے بھائی پاک علی بادشاہ شہنشاہ اس بندے دے پاس ڈٹھا دے قدر میرے والے ویکھ میں علی ہاں سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سرکار فرمیندن میرے والے ویکھ میں علی ہاں میں تیری نیت بھی جاننا میں تیری طبیعت بھی جاننا میں تیری حیثیت بھی جاننا سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ کیا کہنے بھائی جنت نما ماحول ہے زندگی دراز ہوئے بادشاہ نے شہنشاہ نے ناظم کائنات نے وارث امام نے جمع غفیر دے پاس ڈٹھا پدڑے دو ترے بندے نہ چلا کے جائے شوخ ہوئے انہاں دے پاسے دیکھ کے بادشاہ نے بھاجن پہلی اپنی عظمت بیان کی تھی اگر میری شان سننا چاہتا ہے تو وہ سن زمین دا فرش بچھاون والا میں علی ہاں جڑے علی والے بیٹھے ہو سر جاونے بھائی آسمان نہ شامیاں نہ تن والا میں علی ہاں چن روشنی عطا کرنے والا میں علی ہاں بھاجن سورج شفا بانٹتا خدا کی رضا رضا بانٹتا ہے امام رضا دے روز نہ ماسو من بھائی ہاتھ جڑے ہن بلند ہوئے نے بارہویں بادشاہ دے قدماں تے ہن بھائی جان جڑے ہن ہاتھ بلند ہو رہے ہیں حیا بانٹتا شفا بانٹتا ہے انصاف پرست بندے بیٹھے ہو بھائی کیا کہنے بھائی جان خیرات ملدی ہے بولیے تے تھوڑی زندگی ہوئے محمد دی راضی ہوئے بھائی جان جڑے زوار بیٹھے ہو جڑے زوار بیٹھے ہو بھائی جان تائید فرماوے اس گل دی چویاں گھنٹیاں دے وچ ایک منٹ ایسا نہیں جو بندہ مسجد پاک جائے تے جا کے با آسانی امام رضا بادشاہ دی زری دا بوسا لے لے اس دی وجہ دسنا چاہتا من قرآن دی قسم ہے اے او دروازہ ہے اے او دروازہ ہے آل محمد دروازہ بڑا کریم دروازہ بڑا لجپال دروازہ ایسا کریم دروازہ اتھا کنکر آوے در بن وینے آسی آوے ہور بن وینے جڑا غرور نہ لایا جو شیطان بنے ہیں جڑا جھک کے آیا ہے سلمان بنے ہیں آتا صحیح نہ دروازے تھے آتا صحیح نہ دروازے تھے تھوڑی زندگی ہوئے میں جسنا چاہتا بھائی جن وجہ کیا ہے بندہ با آسانی بوسا لے کیوں نہیں سکتا رضبیا کرنا سب کے ہاتھ مکہ سے کھانے سبھی انبیاء اسی کے سوا کو بندہ بیٹھا بھائی جن سترہ نے قدر کرنا لا لفظوں نے قدر کرنا لا بسم اللہ کرا بھائی جان وجہ کیا ہے دسنا چاہتا بندہ باسانی بھوسا لے کیوں نہیں سکتا رضبیا کرنا سب کے مکہ سے کھانے سبھی انبیاء اسی کے سوا مشہد کا خیر بڑا بانٹتا سبحان اللہ جس بندے نے بھائی جی نے اپنی چوپ تے ناز وہ بندہ اپنی چوپ زما لو میں محمد دید لگی بھائی جی نے مہر زماون لگا کس عقیدے تے بہ کے آلے محمد ذکر پہ سن لے میں نو قران دی قسم ہے بھائی جانے او ذکر ہے آلے محمد ذکر چ پہاڑ بھی بولے گونگا بندہ لے او اگر نہ بولے تے محمد دی عطا نہیں کیتا سر چاونا بھائی جان میں دسنا چاہدا تعارف کرانا چاہدا سرکار امام رضا بادشاہ دا سرکار دا نام نامی اسم مبارک پاک طیب طاہر علی رضا علیہ السلام بادشاہ تھوڑے دیر بولے ہیں زندگی ہوئے علی رضا علیہ السلام بت پیادا
علی رضا علیہ السلام. کتنی دعا دینی بھائی جان, کتنی بھائی جان تو دعا دے سکنے, کتنی پاور ہے تیرے بولن دی. میں دیکھنا چاہتا سرکار رضا بادشاہ تھوڑی آسو امیدہ پونیا فلاون محمد دی علی رضا علیہ السلام بد بہدا علی رضا علیہ السلام شیر پڑھنا چاہتا ہے پہ کریں نا یہ قدم کا وارث سے تہر ولی ہے رضا باد میں ہے یہ پہلے علی. سبحان اللہ کیا کہنے حسین کی. اپنے بچوں کو تیار کر دیں تو حکم دیتے تھے میں ایک شیر پڑھنے لگا جی تحفہ بھائی جان. اپنے بچوں کو تیار کر دیں جیکٹا پرویند کس واسطے, جاؤ مجلس حسین جا کے آزاداری مکاؤ, دھماکے ہر ویلے دہشت گردیاں. میں نے قرآن دی قسم ہے تو کیا تیرا پیو ہی نہیں مٹا سکتا جس مشن دا وارث آپ خدا ہوئے. اب بولو یار قدر دا نہ بندے بیٹھے لفظ نے تہاڈی زندگی ہوے آ تو نہ مڈا سازی جلے کوئی نہیں بھائی جن اسی کملے کوئی نہیں اسی پاگل کوئی نہیں 5 12 14 دو بنا رہے بیٹھے ہو. قران دی قسم عظیم مجمع عظیم تھا تو ڈڑ حوالے کرنا چاہدا آزاد تے ماتمی دا مقام دسنا چاہدا عرض تا کریندا اپنے بالا نہ دے کج پاوا تے جگلے چاہدے تو کر لے دھماکے پالیا ہے اسانو بھی ماں کربل دی گٹھی پیوا کے. بسم اللہ کربل دی گرم زمین اتھے میں بسم اللہ کرنا ہائے کرنا بھی ثواب ہے. ہر اک حسین دے غم میں چاچا نہیں روندی او وقت حسین دے پتران دے غم وچ روندی ہے جس دے دل چ ارمان علی دیاں دیاں دے رول بن گئے. جتنے سید بیٹھے ہو مینوں معاف کر دے وے میں تہاڈے نوکرانی دا پتراں اوکھ جی سطر میرے سامنے آ گئی بہن اوکن لگا. اگر میں 4 سطراں تہاڈے ذہن تک پہنچا لیاں قبر دی کد تک رومن واسطے میرا وین کافی ہو سی. میں بسم اللہ کراں ہویا کیا ہے کربل دی گرم زمین اتے تے اصغر دی قبر بنا کے آیا پتر سجاد دے آنو خیمے وچ وہ کچھ تن دے زخم لکھا. میں بسم اللہ کراں ہو بہر نہیں اپنی وہ غربت تھے گارا پتر سجاد نو لا کے سید رو کے آدھائے تیڑا بڑھنا پیو ہون تھک پہ آئے پترانی لاشا اوہدہ دیا جا گیا میں اکبر دل لاش چاہیے. صدقے صدقے ادھا منٹ مانگ دا جی حسین بادشاہ اصغر نو چاہ کے اس تو جلدی منع کر سکدا اصغر نو چاہ کے بھائی جان مقتل پاسے ٹر پائن مینوں قرآن دی قسم ہے کسے کتے دی آواز پی آندی دیکھو حسین قرآن چاہیے آندا کوئی دیکھیا دا دیکھو تے صحیح حسین یاسین چاہیے آندا جل اندی ماولی ای ہاتھ رکھ پاسے تے وی اٹھدا بہدا. صدقے بسم اللہ بسم اللہ ہوئی کو خطرہ بھیڑ دی وہ چادر دا ٹوٹ گیا ہے سباس بھرائے اسادی گھر ویلے آئے وہ لٹنی ہے انی بھیڑ دی پاک اسا زینب دی چادر لٹنی ہے اجا سکینہ دے دور لانے